یہ درخواست جو دیے ہیں جو چیکس لے رہے ہیں ان سے بھی کہوں گا یہ چیک یہ پیسہ آپ کا حق ہے کسی کو بھی ایک پیسہ نہیں دینا یہ کام کرانے کے لیے اگر کوئی میرا ورکر یا میرا میری جماعت کا پارٹی کا کوئی بھی آدمی بھی اگر ایک بھی پیسہ مانگتا ہے تو ایک پیسہ نہیں دینا ایک تماچا زور سے اس کے منہ پہ مارنا ایک پیسہ نہیں دینا یہ آپ کہاں ہے اور اگر میرا کوئی ورکر میرا کوئی کارپوریٹر میرا کوئی ذمہ دار اگر چیک دلا کر اگر پیسہ لے رہا ہے تو اس کے گریبان کو لوچ لوں گا میں تار تار کر دوں گا یہاں ٹھہر کر ان سے یہ غریب کا حق ہے یہ پریشان حال مصیبت زدہ لوگوں کا حق ہے ان سے خدا کے لیے کچھ پیسے نہ مانگو اپنے جیب سے اگر ان کو دے کے مدد کرو کیونکہ یہ ضرورت مند ہے میں مجلس کے لوگوں سے یہی کہوں اور آپ لوگوں سے کہوں گا اگر آپ لوگ دیں گے تو مطلب یہ ہے کہ آپ بھی گناہ میں برابر شامل ہو رہے ہیں نہیں رہنا آپ کیا آپ کا حق ہے